दोस्तों, जब भी तुर्की का जिक्र होता है तो बहुत सारे लोगों के ज़हन में सबसे पहले वहाँ के खूबसूरत और बावकार लोग आते हैं। ख़ास तौर पर तुर्क ख़वातीन की कुदरती सादगी, रवायती लिबास और पुरएतमाद शख्सियत ने दुनिया भर के लोगों की तवज्जो हासिल की है। सोशल मीडिया पर इनकी तस्वीर और वीडियोस लाखों बार देखी जाती हैं, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इनकी ज़िंदगी हकीकत में कैसी होती है? क्या इनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी भी इतनी ही खूबसूरत और पुरसकून है जितनी कैमरों में नज़र आती है, या फिर इनके पीछे मेहनत, ज़िम्मेदारी और सादातर ज़िंदगी की एक अलग ही दास्तान छुपी हुई है? तुर्की के खूबसूरत देहातों का सफ़र एक ही खूबसूरती के साथ शुरू होता है। जैसे ही शहर पीछे रह जाते हैं, वैसे ही एक बिल्कुल मुख्तलिफ दुनिया सामने आना शुरू हो जाती है। दूर दूर तक पिछले सब्ज़ मैदान, बर्फ़ से ढके पहाड़, लग्जरी और पत्थर से बने सादा घर, साफ़ हवा और हर तरफ कुदरती का ऐसा हुस्न मंज़र दिखाई देता है कि इंसान चंद लम्हों के लिए शहर की सारी मसरूफ़ात को भूल जाता है। यही वो तुर्की है जहाँ आज भी लाखों लोग जदीद ज़िंदगी से ज़्यादा सादा और कुदरती ज़िंदगी को तरजीह देते हैं। तुर्की का देहाती माशरा अपनी मेहनत, सादगी और मेहमान नवाजी की वजह से पूरी दुनिया में पहचाना जाता है। हर दिन सूरज निकलने से पहले शुरू होता है और फजर की अजान के साथ ही घर में झूला झूलने लगती हैं। ताज़ा रोटी की खुशबू पूरे गांव में फैल जाती है, जबकि मर्द अपने खेतों और मवेशियों की तरफ रवाना होने की तैयारी करते हैं। ख़वातीन नाश्ते के साथ साथ घर के दूसरे काम भी संभालती हैं और बच्चे स्कूल जाने की तैयारी भी करते हैं। यहाँ हर शख्स अपने हिस्से की जिम्मेदारी बखूबी निभाता है, लेकिन ये तो सिर्फ एक आम सुबह है। असल हकीकत तो अभी बाकी है। तुर्की के किसान अपनी ज़िंदगी को सिर्फ रोज़गार का ज़रिया नहीं बल्कि अपनी पहचान समझते हैं। गंदम, मकई, सूरजमुखी, आलू, प्याज, टमाटर, दूसरी कई फसलें हर साल बड़ी मेहनत से उगाई जाती हैं। मौसम के मुताबिक हर खेत का रंग बदलता रहता है। बहार में सब्ज़ा, गर्मियों में सुनहरी फसलें, ख़ज़ां में रंग बिरंगे दरख्त और सर्दियों में बर्फ़ से ढके मैदान एक ऐसा मंजर पेश करते हैं जो किसी फ़िल्म से कम महसूस नहीं होता। ये फसल पक जाती है तो पूरा ख़ानदान एक साथ इसके टाइम में हिस्सा लेता है। कई देहातों में आज भी लोग जदीद मशीनों के साथ साथ रवायती तरीके भी इस्तेमाल करते हैं। यही रवायात इन्हीं अपनी सकाफ़त में जोड़े रखते, मगर कहानी का सबसे खूबसूरत हिस्सा सामने आना बाकी है। तुर्की के देहात में मवेशी पालना भी एक ज़िंदगी का अहम हिस्सा है। सुबह के वक्त चरवाहे अपनी भेड़ों और बकरियों के रेवड़ लेकर पहाड़ों चरगाहों की तरफ निकल जाते हैं। कई घंटों बाद जब शाम के वक्त ये रेवड़ वापस आते हैं तो गांव की गलियां एक खूबसूरत मंजर पेश करती हैं। गाय, बकरियां, भेड़ें और बगैर इलाकों में घोड़े भी लोगों के रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा है। दूध से पनीर, दही और मक्खन तैयार करना तकरीबन हर देहाती ख़ानदान जानता है। तुर्की का रवायती पनीर दुनिया भर में मशहूर है और इसका बड़ा हिस्सा इन्हीं देहातों में तैयार किया जाता है। कई ख़ानदान नस्लों से यही काम करते आ रहे हैं और आज भी अपने बुज़ुर्गों के तरीक़ों पर अमल करते हैं। देहात के ख़वातीन भी मेहनत में किसी से पीछे नहीं। वो घरेलू कामों के साथ साथ खेतों में हाथ बटाती हैं, जानवरों की देखभाल करती हैं, दूध से मुख्तलिफ चीज़ें तैयार करती हैं और बहुत सारे इलाकों में हाथ से कालीन भी बुनती हैं। तुर्की के हाथ से बने हुए कालीन दुनिया भर में अपनी खूबसूरती और मजबूती की वजह से मशहूर हैं। लेकिन अगर आप समझते हैं कि तुर्की के देहात की ज़िंदगी सिर्फ मेहनत तक महदूद है तो शायद आप गलत हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आप सब के लिए एक दिलचस्प सवाल। आप दुनिया के किसी भी शहर और किसी भी मुल्क से ये वीडियो देख रहे हैं, हमें कमेंट सेशन में आपने लाजमी बताना है कि आप हमारी पाकिस्तान से, भारत से, बांग्लादेश से, सऊदी अरब, तुर्की, यूरोप, अमेरिका, अफ्रीका और दुनिया के कितने ममालिक से हिस्सों से ये पहुंचती है। शाम होते गांव का माहौल बदल जाता है। लोग अपने काम ख़त्म करके घरों को लौटते हैं। बच्चे खेलने मैदान में खेलते हैं, बुज़ुर्ग दरख्तों को नीचे बैठकर चाय पीते हैं, पड़ोसी एक दूसरे के साथ गपशप करते हैं। शहरों की तरह यहाँ शोर शराबा नहीं होता, बल्कि एक ऐसा सुकून होता है जो इंसान की फितरत के और करीब ले जाता है। तुर्की के देहात और मेहमान को अल्लाह की रहमत समझा जाता है। अगर कोई मुसाफिर किसी गांव में
پہنچ جائے تو اکثر لوگ اسے اپنا گھر چائے پینے کی دعوت بھی دیتے ہیں۔ تازہ روٹی، پنیر، زیتون، شہد اور گرم ترک چائے سے اس کی توازہ کی جاتی ہے۔ یہی مہمان نوازی ترک کی سب سے خوبصورت روایات میں شمار ہوتی ہے۔ ترکی لیکن دیہات کے اصل پہچان ابھی باقی ہے۔ اب ہم ان کے گھروں کے اندر چلیں گے جہاں نسلوں سے چلی آنے والی روایات، شادیاں، مقامی کھانے، بچوں کی پرورش، تہوار، سردیوں کی زندگی اور ایسے حیرت انگیز حقائق موجود ہیں جو شاید آپ نے پہلے کبھی نہ سنے ہوں گے اور نہ ہی دیکھے ہوں گے۔ دوستوں، اب وقت ہے ترکی کے دیہات کی زندگی کے قریب سے دیکھنے کا، جسے وہاں کے لوگ اپنی اصل پہچان سمجھتے ہیں۔ جیسے ہی آپ کسی دیہات کے اندر داخل ہوتے ہیں تو سب سے پہلے ساتھ کی صفائی اور آپ کی توجہ اپنی طرف کھینچی چلی جاتی ہے۔ زیادہ تر گھروں میں لکڑی کا استعمال نمایاں ہوتا ہے، جبکہ دیواروں پر روایتی قالین اور ہاتھ سے بنے ہوئے سجائی جاتی ہیں چیزیں نظر آتی ہیں۔ گھروں کے باہر چھوٹے باغ، سبزیوں کی کیاریاں، پھولوں کی درخت اور آم ہوتے ہیں۔ یہی چیزیں ان خاندان کی روزمرہ کی زندگی کا حصہ ہے۔ ترکی کے دیہات میں کھانا صرف بھوک مٹانے کا ذریعہ نہیں بلکہ محبت اور مہمان نوازی کی علامت بھی سمجھا جاتا ہے۔ صبح کے ناشتے میں تازہ روٹی، مختلف اقسام کے پنیر، زیتون، شہد، مکھن، انڈے اور گرم چائے تقریباً ہر گھر میں پیش کی جاتی ہے۔ دوپہر اور رات کے کھانوں میں مقامی سبزیاں، گوشت، دالیں اور دیسی انداز میں تیار کی جاتی ہیں۔ اس میں شامل کیا جاتا ہے اکثر چیزیں اپنے ہی کھیتوں اور اپنے ہی مویشیوں سے حاصل کی جاتی ہیں، اسی لیے ان کا ذائقہ بھی قدرتی محسوس ہوتا ہے۔ لیکن ترکی کے دیہات کی خوبصورتی صرف کھانوں تک محدود نہیں، اصل رنگ تو ان کی روایات میں چھپا ہوا ہے۔ یہاں شادیاں، بیاہ، تقریبات آج بھی خاندانی اور روایتی انداز میں منائے جاتے ہیں۔ پورا گاؤں ایک دوسرے کی خوشی میں شریک ہوتا ہے، روایتی موسیقی بجتی ہے، مقامی رقص پیش کیے جاتے ہیں اور مہمانوں کی بھرپور توازو کی جاتی ہے۔ کئی علاقوں میں دلہن آج بھی روایتی ترک لباس پہنتی ہیں جسے پر ہاتھ کے خوبصورت کڑھائی کی گئی ہوتی ہے۔ یہی روایات نسل در نسل منتقل ہو رہی ہے۔ ترکی کے دیہات میں بچوں کی پرورش بھی شہروں سے مختلف ہوتی ہے۔ بچے صرف کتابوں سے نہیں بلکہ عملی زندگی سے بھی سیکھتے ہیں۔ اصولوں سے واپس آنے کے بعد وہ اپنے والدین کے ساتھ کھیتوں میں باغات اور جانوروں کو دیکھ بھال بھی ہاتھ بٹاتے ہیں۔ اسی طرح بچپن سے ہی ان کی محنت، ذمہ داری اور خاندان کی اہمیت کا احساس ہو جاتا ہے۔ بزرگوں کا مقام یہاں بہت بلند سمجھا جاتا ہے۔ اہم فیصلوں میں آج بھی ان کے رائے کی عزت دی جاتی ہے۔ شام کے وقت جب خاندان کے تمام افراد ایک جگہ جمع ہوتے ہیں تو بزرگ اپنے تجربات اور پرانی کہانیاں سناتے ہیں جن سے نئی نسل اپنی ثقافت کو جانتی ہے اور سمجھتی ہے۔ مگر ایک چیز ایسی ہے جس نے ترکی کے اتحاد کو پوری دنیا میں مشہور کر دیا ہے۔ ہر موسم یہاں ایک نئی تصاویر پیش کرتا ہے۔ بہار میں ہر طرف رنگ برنگے پھول کھل جاتے ہیں، گرمیوں میں کھیت لہلہانے لگتے ہیں، خزاں میں درخت سنہرے اور سرخ رنگوں سے بھر جاتے ہیں، جبکہ سردیوں میں کئی دیہات برف کی سفید چادر اوڑھ لیتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہر سال ہزاروں سیاح صرف ترک کے دیہات کی قدرتی خوبصورتی دیکھنے کے لیے یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ اگرچہ جدید دور کے اثرات اب دیہات تک بھی پہنچ رہے ہیں، سڑکیں بہت ہی رہی ہیں اور انٹرنیٹ دستیاب ہے اور نئی مشینیں بھی استعمال کی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود دیہات کے لوگ اپنی روایات اور ثقافت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ترکی ضروری ہونی چاہیے مگر اپنی شناخت کھو کر نہیں۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ترکی دیہات آج بھی دنیا کے ان چند مقامات میں شمار ہوتے ہیں جہاں جدید سہولتیں اور روایتی طرز زندگی ایک ساتھ چلتے ہوئے نظر آتی ہے، اور یہی وہ حقیقت ہے جسے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ جب دنیا ترکی کے صرف استنبول، تاریخی عمارتوں اور یا سیاسی مقامات کی نظر سے دیکھتے ہیں تو وہ اس ملک کا سب سے خوبصورت رخ دیکھنے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ اصل ترکی ان کی خاموش گاؤں میں بستا ہے جہاں لوگ آج بھی محنت کی عزت کی دیتے ہیں اور مہمان کو اپنا سمجھتے ہیں، زمین سے محبت کرتے ہیں اور خاندان کو اپنا سب سے بڑا دولت مانتے ہیں۔ اگر کبھی آپ کو ترکی جانے کا موقع ملے تو صرف بڑے شہروں تک خود کو محدود نہ رکھیں، چند دن ان دیہاتوں میں بھی ضرور گزاریں جہاں صبح پرندوں کی آواز سے ہوتی ہے، شام چائے کی خوشبو کے ساتھ ڈھلتی ہے اور ہر راستہ آپ کو
قدرت کا مزید قریب لے جاتا ہے۔ شاید تب آپ کو احساس ہو کہ کسی بھی ملک کی اصل پہچان اس کی بلند عمارتوں میں نہیں بلکہ اس کی سادگی، جو لوگوں کی ان کی ثقافت اور ان کے روزمرہ زندگی میں چھپی ہوتی ہے۔ اسی ذات کی محنت اور قدرت سے محبت سے لے کر اتحاد کو ایک ایسی شناخت دی ہے جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ یہی وہ خوبصورتی ہے جو ہر دیکھنے والے کے دل میں ہمیشہ کے لیے اپنی جگہ بنا لیتی ہے۔ دوستوں، یہ تھی ترکی کے گاؤں کے بارے میں کچھ دلچسپ معلومات، اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ دوستوں، نیکسٹ ویڈیو تک دیجیے ہمیں اجازت۔ اللہ حافظ۔